بسم الله الرحمن الرحيم محمد صلى الله عليه وسلم الكريم وما بعد جو عنوان چلے آج کل طبیعت و شریعت کا یہ بہت اہم مضمون ہے طبیعت و شریعت اسی میں اصلاح کی ضرورت ہے اگر اصلاح کر لے کامیاب ہو جائے گا ورنہ کم ہو جائے گا امت پیدا کیوں آ رہا ہے اس لیے طبیعت کو اس نے اوور کر لیا شریعت بھلا دیا یہ تباہی کا راستہ ہے روزانہ سے بیانات ہوتے رہتے ہیں کہ دیکھو اپنے آپ گناہوں سے بچاؤ امت کو نہ مانتی ہے نہ کرتی ہے وہی ہوئی چلی آ رہی ہے کبھی کامیاب نہیں ہو گیا یہ مرض باتیں باتیں سلائے امت پہ آ گیا علماء میں آ گیا یہ مرض چونکہ جو عام چیز تھی تسکین وہ نہیں تھی انہوں نے اور یہ پکڑ لی جائیں گے وہ میں نے علم حاصل کیا بر عمل اور علم برائے سند کہ میں قاصر لکھوں میں رائے لکھوں علم برائے سند بر عمل نہیں تھا اس سے تنزلی شروع ہو گئی ہم اس سے ذمہ دار ہیں دین کے سلسلے میں جتنا معلوم ہو اس کو عمل پورا پورا کرو اس کے بعد اس کی پھر آگے بڑھاؤ یہ تبلیغ ہو جائے گی خود عمل کرو اس کو آگے بڑھا دو ترغیب دو اس کو کیونکہ شرع اسلام کا یہ حکم ہے نبی کی اطاعت کرو کامیاب ہو جاؤ گے آمر شروع ناکام ہو جاؤ گے اسی میں بدعت ہے کتنے لوگ مجلسیں ہوتی رہتی ہیں لیکن ناکام لوگ ہوتے ہیں اس میں کیوں اس لیے کہ انہوں نے توجہ نہیں کی اس پر عمل کرنے سے نہیں بیٹھے نہیں آئے پہلے لوگ جاتے تھے تسکین نیت کر کے شک کے خاص طور سے تسکین نیت بہت ضروری ہے جتنے مشائخ ہیں ان کے قلب مذکر مجلہ ہوتے ہیں فوراً پہچانتا ہے ہمیں اس کے اندر کتنا کھوٹ ہے بہت ڈرنا چاہیے ان کو فائدہ ہوگا جو اس سے ڈریں گے بھی اور دلیل موجود ہے میرے پاس اپنے وقت کے علامہ تھے بہت بڑے بزرگ تھے حکیم المجد ملت پڑا تھا نور علامہ کٹو تشریف لے گئے گنج مراد آباد کا ہی کمی تھی ان کے پاس فرمایا کہ میں پہلے استغفار پڑھا ہوں یہ دعا اللہ آپ کے خاص بندے ہیں ان کو کش ہوتا ہے میں گندا آدمی ہوں میری برائیاں ان پر ظاہر نہ ہونے پائے یہ تھی مارا تھانوی وقت حکیم الامت محسوس صلاۃ التوبہ پڑھی انہوں نے استغفار پڑھتے ہوئے خدمت طلب حاضر ہوئے آج ہم لوگ چاہتے ہوں ایسے چلے گئے شیخ کا جانے اصول یہ ہے کہ پہلے اپنے دل کو دیکھو کیوں جا رہا ہوں میں اگر جانے میں ذرا بھی کھوٹ محسوس سبل مخل کر دو اس لیے کہ پھر وہ نفع نہیں پہنچے گا نفع کا مدار موقوف ہے مناسبت پر ثابت فلاں نہیں ہوا اسی لیے مانا شمس اللہ صاحب نور رحمہ خاتون نے بڑی اس کی تلقین فرمائی کہ مسلسل ایک شخادی میں رہتا ہے لیکن کبھی کبھی واقعہ اکثر وفا کر دیا کرے کچھ نہیں تو دوسری عورت میں چلا گیا دوسری طرف تو پھر واپس آیا تو تازہ مال رہے گا تسینیت ہے اس کو یہ لے کے مسلسل حاضر باشی میں تو کبھی تک گراوٹ آ جاتی ہے اور شاخ سزا گراوٹ ناکام ہو جائے گا یہ چیز جو ہے آج عام ہوتی ہے پہلے تسینیت کرو صحابہ کی شانتی آپ کی خدمت آتے تھے پاک صاف ہو کے آتے تھے یہ جذبہ لے کے آتے تھے مجھے جو آپ کا ارشاد گرا میں سنوں گا عمل کرنا ہے کھوٹ نہیں تھا ان کے اندر اور ہوتا تھا آپ فال فما دیتے تھے کیا لوگ کیا حال ہو گیا ہے میرے مجلس میں آتے ہیں اور ایسے ہو جاتے ایسے اللہ والے سے نائبین ہوتے ہیں ان کا کشف ہو جاتا ہے لیکن قریب نہ سوتے کہتے نہیں وہ پورا عکس آتا ہے میرے پاس اسی لیے تم دین میں لڑنا چاہتے ہو پہلے نیت کو درست کر لو اپنے
ایک تو نیت پہ اللہ تعالیٰ سے اللہ آپ نے مجھے دین سے نوازا ہے، علم سے نوازا ہے، محروم نہ کیجیے گا، میرا عمل ویسے ہی ہو جو قابل قبول ہو. قابل قبول عمل وہ ہے، اس میں بڑے علامہ تھے لیکن ڈرتے تھے، وہ یہ کہتے کہ اللہ میرا کام تو ٹھیک میں نے کر دیا لیکن آج ہی کے قبضے قدرت میں ہے، ہو سکتا ہے آمیزش ہو گئی ہو. یہ تھے بڑے اللہ والے، اتنے بڑے علامات کے وقت کے سب کچھ سمجھ سکتے ہیں، آسان بھی ایک ہے بھائی جا رہے ہیں، بڑے بزرگ تک نیت کی پہلے انہوں نے ان کی خدمت جا رہا ہوں ان سے کچھ اللہ میری گندگی میں آیا انہوں نے پایا. اب کہ وہ تو چونکہ تب تو شعیب میں بہت تفصیل لکھا ہے کہ شخص کیسے رہے کیسے جائے، وہ چیز وقت ناممکن ہے، نادرات کا ناممکن ہو گیا، بہت زیادہ اس کے اندر ہے. اس قدر ادب کون کرے گا؟ اس دور میں انہوں نے ادب کیا تو اللہ تعالیٰ خوب نوازا ان کو، اسے طائفہ بنا دیا، انہیں جو ہے آزادی بھی تھے اور جتنے کا بھی بڑا مشہور تھا اسی اس میں. خواجہ عثمان ہارون نے مولانا قدو اپنے شخص سے جو ہے استفادے کیا، انہوں نے یہ عالم تھا کہ اس وقت تشریف لے چلے وہاں سے نہر کے علاقے سے دور سے ظاہر ہے کہ ایک طباخ لیا انہوں نے، اس پہ آگ تھی، اس آگ کو اپنے سر پہ رکھے ہوئے تھے کہ شہر کو کس وزر پیش آ جائے کھانا گرم کرنے کی. اتنا لمبا سفر، پھر ان کو انتخاب کر لیا اور ہارونی کو اس شہر بنے محدود چشتی اجمیری کے. یہ کہ میں کیا بولے ہو گئے عشق کو کہتے ہیں، صحابہ کے اندر عشق موجود تھا، اسی لیے اللہ نے تم کو پسند کیا. اگلا صحابی اعلیٰ سب کو رضی اللہ تعالیٰ کہیں گے، اسی عشق کی بنا پر، اتباع کی بنا پر تعلق رکھتے ہیں، لیکن نہ تو اتباع کرتے ہیں اور نہ منمندی اس کو کرتے ہیں، اپنی منمندی کرتے ہیں. اتباع کرو، شیخ شیخ کیا کہے گا؟ رہی جو سے اپنی بات کہے گا نہیں، وہ شیخ ہے ہی نہیں، شریعت کی بات کو اپنے الفاظ میں کہتا ہے. یہ شاعر اسلام کا ارشاد گرامی ہے اور اس کو میں یوز کرتا ہوں. ایک سو انگلش میں کہتے ہیں فار ایگزامپل کے طور پر بات کرتے ہیں، سمجھاتے ہیں سائنس مضمون میں، ایک مضمون بتایا اس کا فار ایگزامپل، میں نے مثال دی ہے اس کے سمجھانے کے لیے. ایسے شاعر اسلام کرنا ہے، اس کو مثال سے یوں سمجھو، اس کی تشریف کی اکابی دکی آپ کا ارشاد گرامی ہے، اس کی تشریح کرتا ہوں. بات کبھی ہوتی مبہم رات نہیں کر سکتا کوئی، اس لیے صبح ضروری ہوگی. آپ نے ارشاد کرنا کیا موقع تھا، آج کا تو واقف دن اس کے بارے میں بیان تو خوب کرتے ہیں، اس میں اس شخص کو دیکھو کہاں بیان کیا اور کس لیے بیان کیا، معلوم حقوق دیکھو، جو موقف جو وہاں پر ہوگا وہ اس سے واقف ہو جائے گا. حتی ایک اچھی مثال دی، ایک بڑے شاعر تھے، وہ ان شاعر کرائی دیکھے، ایک خیاط نے ان کی آبا سے لی، بہت عمدہ بات تھی. اب اس نے دو لفظ استعمال کیے، وہ ایک چشم تھے، ایک آنکھ والے تھے، انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی دونوں آنکھیں برابر کرتے ہیں. اگر اس نے خوشی میں کہا ہے تو کہا کہ دوسری آنکھیں بھی ویسے کرا دیے، اگر ناراض کہا یار دونوں آنکھیں پھوڑ دیجیے. وہ موقع پہ کون موجود تھا، وہ کس وقت سے بیان کیا، وہاں پہ جو مقصد تھا بیان کرنے کا، ایک ہی جملہ ہے، اللہ تعالیٰ دونوں آنکھیں برابر کر دیں. اگر خوشی میں کہا تو دونوں آنکھ ایک ہو جائے، اور نارے کا دونوں آنکھ اٹھ جائیں گے. آج کل لوگ جب کہتے تفصیل بھر رہا کے بارے میں، کیا جانو تم اس کے بارے میں، اس کے ایک ایک جملے میں پورا سمندر ہوتا ہے، شرح کو دیکھنا پڑے گا. اسی شرح کی فقہ نے اور علماء کرام نے اللہ تعالیٰ کلام آیا، اس کی تشریح سمجھا اللہ تعالیٰ نبی کو، نبی نے بھی اس کو اشاعت کی اپنے زبان کے اندر اشاعت کے طور پر، دیکھو اس کی یہ معنی ہے. اللہ تعالیٰ یوں حکم دیا، اس کا پورے مالک تھے، کیا ضرورت تھی ان کو کرنے کی،
ڈھہرے بات کرتے ہیں, کوئی سوال ہی نہیں پتا. یہ رانی صلی اللہ علیہ وسلم کیوں بھیجا اللہ تعالیٰ نے, یہ ہے دنیا کاروبار ایسے چلے گا. نبی کی بھی تربیت کی باری تعالیٰ نے ذریعے کے ساتھ, آپ نے پورا سیکھا پھر تربیت کی صحابہ کے. ہر موقع کے بارے میں بتا دیا کہ یہاں سے یہ مراد ہے. قرآن پاک نماز کر سکے پانچ وقت حاضر کو بتاؤ کیسے پڑھو بتاؤ, شارع سر بتایا گیا چونکہ ان کو سکھایا گیا تو ایسے بتانا. تعلیم لوگ بالکل لمبا مان نہیں کرتے ہیں, اس لیے کہ علم سے محروم ہو رہا ہے, اپنی منمانی کرتے ہیں, طبیعت پر عمل کرتے ہیں, شریعت پہ نہیں. ایک ایک جملے کی بڑی تفصیل ہے کہ موٹی بات ہے کہ اب آپ اس نے خوشی میں ہے تو دعا ہے اس کے لیے, ورنہ بد دعا ہے. اللہ ان کی دونوں آنکھیں برابر کر دے, اگر خوشی میں دعا ہو گئی اور بد دعا دونوں آپ کی پھوڑیا ہے. یہ چیز ہوتا ہے, کلام کچھ ہوتا ہے مراد کچھ ہوتی ہے. اس کے لیے ذہن چاہیے, اس کے لیے تقویٰ چاہیے. آپ کے ارشاد گرامی جو محدثین نے ساری نسبت ہے وہ بہت اللہ دیر پیدا پہنچے, اور ایک محدث روایت کرنے والا اس کو مقام نہیں ملا. روایت تو کر دی انہوں نے, کتابیں پڑھ لی, لیکن اس سے تسکین نفس کیا وہ محدث کامیاب. اسی صوفیہ محدث ہے, ان کو بہت مناظر پیدا ہو گئے. روایت کتنے لوگ کرتے رہتے ہیں, سر سے پڑھتے رہتے, بہت سے لوگ آتے ہیں, ہر مدرسے میں شروع ہو گیا. لیکن جنہوں نے اپنی اصلاح کی نفس کی وہ حدیث کے بارے میں جو بیان کر رہے ہیں بالکل کہتے ہیں ایک دم شروع کر دیا. انہیں میں سے مولانا شاہ فضل الرحمان صاحب رحمۃ اللہ علیہ تھے, وہ داؤد سے پڑھا رہے تھے ایک دم سے, مسلم دور پڑھاتے تھے وہ, اور ایک دم سے جوش میں آتے کہتے ہیں میں صاحب حدیث پہنچا دیتا ہوں, اتنا ہو گیا تھا انکشاف ہوتا تھا کیونکہ آپ ریت تشریف فرما ہے, صاحب حدیث پہنچا دیتا ہوں اخلاص کی برکت سے. بھائی آگے حاضر کیوں ہے؟ تو یہ چیزیں جو ہے اس کے لیے پہلے جو ہے سیکھو. اصول تبدیل میں سے یہ ہے, پہلے نمبر پہ سیکھنا, نمبر دو عمل کرنا, نمبر تین اشاعت کرنا, یہ ہے تبلیغ. جب سیکھو نہیں کیا کرو تبلیغ, جن کہتے ہیں کہ اس کو سیکھو. پہلے قاری بننا چاہتے ہیں سبا کے, پہلے فن سے واقفیت سیکھو, پہلے اس کے نکات و دان کرو, اس کے بعد پھر اب تم قاری بن جاؤ گے. اب آگے بڑھاؤ اس کو. کتنی نمازیں فاسد ہوتی ہیں آج کل, چونکہ قرآن پاک غلط پڑھتے ہیں. اے نمازی, جو چیز فرض ہے اس کو فرض کیوں نہیں قرار دیا تم نے؟ قرآن پورا فرض فرض ہے. یہ ہر ایک کو چاہیے تدبیر کہتے ہیں صحیح ادا کرنا الفاظ کا. آج نمازیں کتنے لوگ پڑھتے ہیں, کتنی بار دہراؤ گے اس کو؟ علی سیاتہ غلطی ہو رہی ہے سورہ فاتحہ کے اندر, چھوٹیاں پڑھیاں فرض نہیں کرو گے نماز فاسد ہو جائے گی. اوکے تو میں لوٹاؤ گی معلوم نہیں, اللہ معاف کرے, کہنے والے کو نگار ہو جائے گا. چوہ پر بھی تھوڑا اس نے اللہ نے حکم دیا, پوچھو جاننے والے سے جا کے. ایسی بار کرتے ہیں نا, دیکھ لیا میں نے, چلا دیکھ کرتے رہتے ہیں, گرفت ہوتی کیا فرض ہے, کیا صحیح بات ہوں گا اس کا. یہ تو فرض ہے نا بھائی, کبھی بھی نہیں ہے, اس کا کوئی توجہ نہیں, اسی لیے امت عذاب آ رہا ہے. فرائض سے غفلت کر رہے ہو, جو اہم چیز ہے قرآن پاک سیکھنا, یہ فرض ہے نہیں, ہے کوئی توجہ نہیں اس کا. چلا رہا ہے روایت, اب ظاہر دیکھو جو استاد اگر ماہر نہیں ہے تو ویسے ہے. میں ایک سنا تھا کتاب واقعہ پڑھ رہا ہوں کئی بار, تو وہ دولائی پہ واقعات واقعات خیر پہنچے تم نے, اور خود پہنچے طرف ہوں مدرس بھی ہے. ایک واقعہ ہے کہ میری عزیز ہے کہ بھائی ہم انورہ پڑھتے ہیں, ایک کون سی قرآن پاک کے اندر المرہ, آل عمران کو المرہ, ان کو سب پڑھے ہو گیا انہوں مجھ سے بنا تھا تعجب, بھائی کون سی صورت ہے آل عمران کو. ایک ہفتہ واقعہ بیان فرمایا, فر پڑھو, ہر بچے نے علم سوہا, ایک دو تین علم تجربات ہی کون سی ہوئے علی فل سواد کو جو علم سو لیا, اس استاد نے پڑھایا تھا.
اسی لیے استاد وہ مانوا کے جانے والا ہو, اس وقت سے باقی بھی ہو, تلس بولے سب دن بھر استاد بھی الگ ہوا چھوڑو سیکھا نہیں. یہ تین واقعے بھی خال کے ہوتا ہوں, واقعہ گیا بہت دن پڑھتے روزانہ ستر سے پارے کے اندر ہے. ایسے انورا المران کو ایسے الم چونکہ ہم نے سیکھا بھی نہیں ہے. دین کہتے ہیں سیکھنے کا نام ہے دین, دین پہلے سیکھو تو تم, اور دین سے کوئی واسطہ نہیں ہمارا, اور چیزوں پر معلومات خزان چل جائے. شاہ علیہ السلام نے چونکہ یہ سائنس کے دور سے ثابت کرتے رہتے ہیں, سائنس چھوڑو گے اللہ والے بنو گے, یہ سائنس کا دور ہے, پوری میکانزم اس کے اندر ہے. بچے کی نشو نما جو ہوتی ہے, آج کل تین سال کا بچہ ہوا اس کو دانت کرتے ہیں, اس کو ظلم ہو رہی ہے. وہ کتابیں تو ہی ہوتی ہیں, پوری سپائن کارڈ جو اس کے اندر کیسا لے گی وہ, اسی لیے ہمارا بچے ایسے جا رہے ہیں. اور شریعت کیا کہا, تلقین تھی جب بچہ سات سال کا ہو جائے نماز سے تلقین کرو, جب دس کا ہو جائے تنبیہ کرو. آثار فرماتے جب بچہ ابا اما کہہ سکتا تو اللہ بھی کہہ سکتا ہے, یہی سزا ہوگی اس کی چار سال کے ابتدا. اس زمانے ویسے بھی چھوٹے پارے ہلکے ہوتے ہیں, وزیر نہیں ہوتے تھے, اب تو 3 kg بچہ جو ہے خاصی موٹیویٹ ڈالا لیا ہوتا ہے. اب یہ کہ حضرت کا بچہ جو ہے اتنا وزنی ہے, چھوٹا بچہ بےچارا. یہ بچوں کی دنیا جو ادھر لبھا دیا, یہ ہندوستان نہیں زیادہ ہے, اور ملکوں میں اتنا نہیں ہے, پورا بیٹھ لادے کمر کے اوپر لادے ہوئے ہیں. وہ آج کل کتنے معاملہ پیدا ہو گئے اس میں, جس کو دیکھو وٹامن ڈی کمی ہو رہی سب, چونکہ اس پر کمزور ہو گئی اس کی. پہلے پارے چھوٹے ہوتے بچوں بہت, اس کو وہی جس ڈال لگاتے تھے اس کو لے جاؤ, ریل ہلکی پھلکی ہوتی تھی جو ریلوے رکھو جا کے. آج یہ جو ہے اس دور میں چونکہ بچوں کا ایک ظلم ہے, یہ اسی سیل برباد ہو گئی. ہر جگہ جو ہے اس کی فکر ہے کہ میرا بچہ اوپر اپلیفٹ کرے, جو ترقی ملے, یہ دنیاوی ترقی آخر تنزلی ملے گی تم کو بھی, انہیں تنزلی کہ اسی لیے سائن بھائی تم نا کہ تم باقی بنو, بچوں کو دائیں اچھی کرو اور سائن پر بہت کام کے نکلیں گے, کوئی ان کو ہلا نہیں سکتا, اتنے مضبوط ہوتے ہیں. پونے میں ایک ڈاکٹر تھے حیدرآباد کے, ڈاکٹر وزیر صاحب رحمۃ اللہ علیہ, اللہ نے دونوں سے نوازا تھا, بہترین کارڈسٹ تھے پورے ہندوستان ممتاز سے, ہوا اتنے قابل تھے کہ امریکہ انگلینڈ ملاتے تھے ان کو کنسلٹ کے لیے, ایسے کنسلٹ جاتے تھے وہ. اور دوسری خوبی کیا تھی, حافظ قرآن تھے وہ, عالم دین بھی تھے, مسلسل قرآن سناتے تھے, نماز کے بڑے پابند تلاوت پر اہتمام کرتے تھے, کبھی بھی انہوں نے کہتے تھے جھکے نہیں ہو, سائنس کے مضمون بیان کرتے تھے اسے اپنے دلائل ثابت کر دیتے تھے, تخوا تھا ان کے اندر. شہید ہو گئے تھے وہ, کہاں چلا تھا شہید ہو گئے اس میں, لیکن طبیعت والی دیکھی, وہ فریڈم فائٹر حیدرآباد کے, ان کو تمغہ مل چکا تھا فریڈم فائٹر کا سب کچھ, لیکن یہ جو ہے بچی طبیعت کے, انہوں نے پہلے یوز کرایا دین سے گیا اور پھر ڈاکٹر بنایا, بہت قابل ڈاکٹر تھے وہ, اور بہت اللہ والے تاج گزار, ہر چیز کا اہتمام کرنے والے ہیں. اس کی وجہ سے ان کی دو بچیاں دونوں ٹائم دور فرسٹ آٹا پر پرویش ہوئے انگلینڈ کے اندر, پتہ ایک بار اہتمام انگلینڈ میں پرویش ہوئی ان کو, یہ پتہ نہیں تھی بچیاں ان کی, اور سب ٹاپ کرتی گئی, دونوں بچے ڈاکٹر ہیں پردے میں, کیا مشکل ہے. یہ دین جو ہے سر نے کوئی ہوا بنا دیا, ایسا گھر نہیں مشکل کرتے تو پتہ کس نے منع کیا ہے, آدھا ہمارا گھر بھی ہوئی سائنس کے اندر, لہایا ہوئے سائنس کے اندر, یہ کون سی سائنس ہے, یہ حقوق پہچانتے نہیں, ادب جانتے نہیں, جس کو جو ٹیچ کرتے
استاد کے اوپر کون سے پھر ادب کرتے استاد, استاد ادب کرتے طلبا اگر جا رہے ابھی ہم پہنچتا جاتا ہے اگلے ساتھ بھائی استاد آ رہے ہمارے, تو یہ بس سی کے برابر ہو گیا. تو یہ جب طبیعت اور شریعت, جب طبیعت کو تم شریعت پر کر دو گے کامیاب ہو جاؤ گے. اپنے آپ کو شریعت آبے کرو, یہ بدون سمجھ کے ناممکن. ہر چیز ہوگی دھرم ہے, پہلوانی کرنا چاہتے ہو کھڑے ہو جاؤ, کتنی ورزش کر لو بتا نہیں سکتا کوئی, اس کے لیے ضروری کھڑے ہو جاؤ. جو خلیفہ کہلاتے ہیں ان سے ٹھیک ہو جا کے نو پیچ, اور تم کر لو گے نو پیچ کے ٹھیک ہو گئے, اس کو جانا پڑے گا. جتنی عمدہ چیز رہتی ہے ڈرگون مجھ سے لے لی, ابھی ہمارے رہتے ہیں کاروبار ماشاء اللہ, غیر مسلم معاملہ ہوتا ہے بالکل آئینہ وقت کے پابند دہرا دہر سے کام کرتے ہیں, اور مسلمان جتنے بھی ہیں سب دھوکہ دے رہے ہیں, اللہ ماشاء اللہ کہنا پڑے گا. یہ قوم پیسی عذاب آ رہا ہے, عام دھارت ہے, جھوٹ بولنا, دھوکہ دینا, خیانت کرنا, وعدہ خلافی کرنا, یہ کون سی ہے سنی جو ہے گناہ کبیرہ ہی ہے. اور کتنے لوگ وعدہ خلافی کرتے ہیں کیونکہ تربیت نہیں ہوئی ان کی, تربیت بہت ضروری ہوتی ہے. بچے کے نشو وعدے ہم کرتے ہیں پہلے, ماں کرتی ہے وہ تربیت دیتی بیٹھے کیسے بیٹھو گے کیسے ہو گئے پکاتا سکھاتے ماں. اب بچے بالکل شروع تو کون چلے گئے اسے جی میں تو وہی عادت پڑی رہتی ان کی. خود مجھ سے فرمائے مانا سلمان صاحب دار معلوم کے ہیں کہ وہ افسوس تھا کہ اعلان کرتے رہتے لیکن یاد وہیں تھوک دیا, اس لیے میں نے کچھ چلے چونکہ گاؤں سے آئی ہوں لوگ طبیعت ہوئی نہیں ان کی, میں بہت ذہن میں ہم چلے کہ کیا کروں. تو دین جو ہے کیوں رخصت ہو رہا ہے, گھر میں اس کی توجہ نہیں کی, عذاب الہی دعوت دے رہا ہوں, یہ بچے جو ہے تمہیں بدوا کریں گے میدان محشر میں. یہ الفاظ اس کے اندر اللہ ان کو دور میں سزا دیجیے, ان کو دور تعین انہوں نے دینی سکھایا مجھے, ان کو دور میں سزا دی دینی سکھایا انہوں نے, جن کے لیے ہم نے بڑی محنت کر رہے ہیں کہ بدوا دیکھ کر آئے اور دعوے داری کریں گے. کوئی توجہ نہیں, کتنی چیزیں ایسی ہیں ضروریات پر معلوم تو کرو, قرآن پاک کیسے پڑھوں میں, سورہ فاتحہ کیسے پڑھوں, نماز کیسے پڑھوں, جب نبی نے سکھایا تو ہم کوئی نہیں سیکھیں گے, اس کا کوئی چرچا نہیں. تو دین جتنا آج کل رخصت ہو رہا ہے دین کی, اس لیے کہ طلب ختم ہو رہی ہے ہمارے اندر, یہ بھی اللہ کے عذاب ہے. ٹیکنالوجی ہم لوگ کہتے ہیں یہ تو بہت ہی سوگتے بکشنالی ہے ہمارے نزدیک, جو جس کو تقوی پر ہوگا وہ تو حلوا ہے بالکل سائنس, وہ کبھی اٹکتا نہیں ہے, بہت تیز ہوتی ہے مومن کی انرجی, بہت تیز ہوتی ہے آئی کیو, بہت تیز ہوتا ہے اس کا, ایک چیز دیکھے فارم سمجھ ڈیپ چلا جاتا ہے سمجھ جاتا ہے, وہ مومن غبی کبھی نہیں ہوگا. یہ جو غبی لوتے ہوئے جو گناہ کرتے ہیں یہ کہتے ہیں سب بڑے پرسدی ہو گئے, اچھے نمک کیوں لیے تم نے تقوی نہیں تمہارے اندر, دھیانہ دھیرے نہیں ہے نماز کے وقت, جو خاص طور جو جس مسئلے جو ہے بہت ضروری فرض تو فرض رہے گا, وہ یاد کرنا بہت ضروری ہے. آج کتنے لوگ سے مبتلا ہے, اسی لیے قوم پہ عذاب ہے. جب جب قوم میں رہائی ہوئی اللہ تعالیٰ کا عذاب فوراً آ گیا, اور ساری کشاد تھی ہے قیامت تک لیے اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں نازل فرماتی ہے, ایک ایک مضمون کو دو دو جملوں میں صرف قرآن پاک کے نیچے میں پڑھا لیا اس کو. جہاں دیکھو جو بدامر والی وجہ سے یہ بات پیدا ہوگی, شاہ علیہ السلام نے بہت دھیان کیا کھول کھول روداس کی, تو ایسا مت کرنا انہیں یاد آ جائے گا. تو کفار مکہ بھی اسے کہتے تھے, ان میں میتھولوجی ہے, یہ کہنا تھا ہوتا ہے اسلام میں کہا تھا, یہ نہیں فیکس کرتے, فرق جو چیز فرض فرض بیان کرے نفل نہیں بیان کریں گے. تو اس لیے بھائی اپنے آپ پہلے گناہوں سے بچاؤ, یہ زہر ہے گناہ,
کتنی اطاعت کر لو اگر تم گناہ کا کوئی ولی بن ہی نہیں سکتا. اور ولایت دروازہ قیامت تک کھلے گا, نبوت تو بند ہو گیا, ولایت بند نہیں ہوا, قیامت تک کھلا ہوا. یہ سب سے بہترین تجربہ کیا قیامت کے بارے میں, بہت جی خوش ہوا. مانا رابے صاحب نے کہا تو کہتے کہ اس کا اللہ تعالیٰ غصہ ہے, یہ بہت پیارے تجربہ کیا انہوں نے, اللہ تعالیٰ غصہ ہے, اس کا نام قیامت ہے. مطلب دودھ کا دودھ پانی پانی بتا ہو جائے گی. پورے زندگی کے خلاصہ جو ہے بہت سوٹے بہت سے ہیں, لیکن سورہ انبیاء کے اندر بہت زیادہ ہے. انبیاء قصد یاد کی اس کے سمجھ جو تشریح کی ہے کہ کیسے کیسے تم رہو گے, ان کا کیا معاملہ, تمہارا کیا معاملہ رہے گا, پڑھو تو کم سے کم. اور ناولے پڑھتے رہتے ہیں, یہ زندگی وہ جو چیز ہے اس سے ہونا چاہیے, چاشنی ہونا چاہیے, اس کو پڑھو, اس سے رغبت ہوگی اللہ تعالیٰ کیا ارشاد ہے, کیا فرما رہے ہیں, کوئی توجہ نہیں دے رہے. اسی نام تفصیل ہے, کتاب دیکھو پڑھو, طالب سے پوچھا گیا اس کے بارے میں. یہ قوم کے اندر اسی رہتا آ رہا ہے, اس کے بفر کیسے اصلاح ہو, اپنے آپ گناہوں سے بچاؤ, کوئی رحمت تلاش کر لو. جتنے بھی امراض قیامت تک کے لیے سب اللہ نے یہاں پیدا کر دیا, کتابوں کے اندر وہ چیز ہے ہی نہیں جو اب موجود ہے. اس کا ذمہ تو آتا ہے, ایک ایک دو دو پوائنٹ دے دیے بس, اب تو بہت تشریح اس کے اندر. پہلے شوگر پیشنٹ بہت کم ہوتے تھے, نادرات تھے, وہ لوگ تعجب کرتے تو شوگر ہو گئی, کرے بتاتے تھے, اب تو ہر دوسرا بھی شوگر پیشنٹ ہو گیا. جس کو جو کہ گردے خراب, ڈائریس خراب, اس کو جگر خراب, گردے خراب, دو زیادہ آرگن دیتے ہیں, وٹامن ڈی کمی ہو گئی, دودھ تو ملتے نہیں, اے سی بیٹھے رہتے, کمرہ بند ہے, کیا ملے گی تم کو, وٹامن ڈی کہاں سے کھاؤ گے, کتنی گولی کھا لو, یہ آرٹیفیشل گولی کھلاتی ہے. اب ایک ایسا بڑے افسر ہونے سے ہے, جدے کے اندر بہت بڑا افسر ہے, کہ میں ملٹی وٹامن کھا کے ہفتے گزارنے ہم چاہتا ہوں کہ کب تک کھاؤں, تو اس سے زیادہ بھی ہوتا ہے, کام کی زیادتی ایسا ہو نہیں پاتی, تو ملٹی وٹامن کھا لو, وہ تو اور ڈیمیج کر دیں گے. آج کا جو کام ہے کیسے کرے گا, نہ ڈیمیج ہو جائے گی اس کے, کوئی مستقل ڈیمیج کھاتے رہے, کھانا نہ کھائے, کیا رہے گا وہ. ایک طرح سے بتائیے, ایک نیا ہونا والا تھا دن میں ڈالا, ابھی بھائی ہمارے بیٹے کو ہوا تھا, کاؤنٹس کم, کریڈٹ کاؤنٹس کم ہو رہے تھے, اب ظاہر یہ انڈیکیشن ہوتا ہے تنسو جی کا, کاؤنٹس پورے ہوتے اتنے اندر ہونا چاہیے, اس سے کم ہو جائیں گے ہلاک ہو جائے گا انسان, اور بھی نہیں پاتے ہیں, اس کو مشکل ہوتا ہے, ڈیتھ گرتے چلے آتے ہیں. اسی بات آئی کہ دیکھو فکر ہوتی کیوں کمی ہوئی, اس کے اندر سب کو دیکھتے ہیں, اب اس کے اندر وہ چیز شامل کرتے ہیں کہ کاؤنٹس کو بڑھانے والی, ذرات کو بڑھانے والی, وہ دھیرے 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 اس کے اندر ویک اپ ہوتے ہیں, بڑھنا شروع ہوتے ہیں, ایسے ایمان میں ٹوٹ جاتا ہے, خیال نہیں کرتے گناہ کرو گے, کاؤنٹس کم ہونے شروع ہو جائیں گے, تمہارے تنظر شروع ہو جائے گی. اسے تدارک ہے, استغفار کرو, گناہ سے بچو, اس کا تدارک ہے. جیسے کاؤنٹس میں ہم لوگ بہت فکر مند ہوتے ہیں, ارے صاحب 80 ہو گیا, اس سے کم ہو گیا, بہت پریشان ہو گئے, اور اسی میں موت واقع ہو جاتی ہے, فکر مند ہو جاتے ہیں, دے نہیں یاد ہے انسان کا. وہ جو انسان تنزلی کرتا ہے گناہ کی وجہ سے, خوش نہیں تھا اس کو کہ جہنم راستہ آ گیا, چار کا دیر جنت کر دم, اور تم نے گناہ کو شروع کیا اور جہنم کا راستہ آ گیا. کتنے لوگ برائی دان کرتے رہتے ہیں, غیبت کرتے رہتے ہیں, وہی دوائی بکتے رہتے ہیں, یہ تنزوی کاؤنٹس کا بھائی تمہارے, اس کی فکر کرو. یہی چیزیں ہوتی ہیں, آج امت پیدا ہم لوگ جو تاوا دے رہے ہیں, عذاب سے بچنے کا طریقہ ہے اللہ تعالیٰ سے شکر اللہ, آپ ہی قبضہ قدرت ہے. آج چلو بتا مسلمانوں کو بات ہے, اور جسے شیر یہ بھی کوئی کلمہ کہہ دے اس سے زوال ہے, ایمان خالی ہو گیا, ایمان چلا گیا اس کا, اسی لیے آپ نے پیشن فرما دی, اپنے ایمان تازہ کرتے اور کلمہ پڑھتے رہو, اسی لیے فرمایا شاہ علیہ السلام نے. ایک جملہ میں سے مانتا نہیں, ایمان چلا گیا اس کا, فوراً کرنا پڑو.
اوکے تم لوگ ہم لوگ دماغ کے بتائے یہ سب ٹھیک ہے ہم سو نہیں مانتے کیسے تم نے کہہ دیا شریعت ہم کر دیا تو کفر آ گیا تو ہمارے پاس واقف تو ہے نہیں اسی لیے آپ سے تلخیب ہو گئی تو زبان کی حفاظت کرنا بشارت بھی یہ ڈرا ہے دونوں چیز ہے بشارت دیکھ دیے ثبوت کیا مدد پا جائے گا زیادہ بولو گے ہلاک ہو جاؤ گے اس کے میں دونوں چیزیں منجیات منکات ہلاک کرنے والی چیز زبان مدد والی چیز زبان دونوں چیزیں اس کے اندر ہے قانون رکھو اس کو بیٹے صبر کرنا یہ ہے خان خان نظام اپنے اعمال کو شیر پہ ڈھالو عادات کو شیر پہ ڈھالو کوئی قول و فعل میں تضاد نہ ہونے پر یہ خان خان نظام اس کو سمجھانے کے لیے یہ خان خانہ سرد ہو گیا خان خانہ بدم کرنے لگ جاتے نہیں ان کے بارے میں تو دین سے تنزل کیوں ہے ہم اس کے ذمہ دار ہیں دین کو سیکھا نہیں اور میرے اس سے ایک دام کہنا کوئی انجیکشن بازی ہوتے ہیں بڑے بہت بولے کا تو سوتے ہیں انجیکشن ذرا سا بھی انسان ہلاک ہو جائے گا ہے انجیکشن مسجد سے ایسے لگاؤ گے کٹھے سے لے گئے ویمس پیسے لے گئے گا یہ تو سکھانا پڑتا ہے پتی ویسے پہنچا دیں گے کیا تو سیکھا نہیں تم نے کیا بنایا گا اس پر یہ لفاظی کہتے ہیں اس کو صرف نجی ذرا سے بھی یہ بیگ گئی انسان ختم ہو جائے گا کوٹین سے لوگ بتاتے ہیں کتنی اتنا ڈیپ ہو کہاں پہ لگایا جائے انجیکشن یہ ہم لوگ جانتے نہیں ہو گیا اللہ معاف کرے ابھی میں بالکل چلا رہا ہے روایتی چیز ہوگی بالکل نہیں پھر سیکھو اس کو کیا کہیں گے کیا کہنا مجھے اس لیے تو جب جو وقت گزر گیا ہمیں سے رہا کچھ ایسا ہے کہ میں اب 10 سال گزرا ہوں ناممکن دنیا پھیرے اس کے بارے میں منافع جوان ہوئے گئے مشکل ہے جوان سے بچانا ناممکن ہے ایسے دین میں جو یہ کرو گے اللہ میں سے خطا ہو گئے میں نے دین پہ عمل نہیں کیا یہ میں نے کھوتا ہی ہے اللہ سے معاف کر دیجیے امت کے فرق کے لیے لازم واجب بھی ہے دعا کرنا اپنے لیے اوروں کے لیے اللہ امت کو بچا لے آج امت پریشان میں ہے کیوں یہ ہمارے اندر اتحاد نہیں ہے دین کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں اللہ جہرا مسجد اندر صفائی مسجد اندر انتشتی مسجد اندر کون سا دین ہے یہ اللہ سے ڈرو کہ دین میں یہ چیز ہے کہ اس کو کہتے ہیں ولگیرٹی گوار پن بہودہ پن یہ وہی لوگ ہیں جو واقف نہیں ہے وہی آگے پیچھے رہتے ہیں دین کا منہ پہن دیا شریر داری بھی سب کچھ دھوکہ دیتے ہیں وہ ایسے لوگ تو بدنام کرتے ہیں اس دین کو دین تو کھڑا مانا ہے بالکل کیرٹ بھی نہیں خالص سونا خالص کیرٹ نہیں اس میں بالکل نہیں آج ہم نے دین سیکھا ہی نہیں کام کرو دین کا پہلے سیکھو تو اس کو سیکھنا ضروری ہوتا ہے اسی لیے بھائی اپنے وقت کو ضائع مت کرو کچھ تھوڑا وقت اس سے نکالو احتساب کرو کسی اللہ پہ جاؤ کہ کچھ دیر کے اندر ماشاء اللہ نادی خاصہ دار ورکہ تو موجود ہے پر دھیانا چاہیے سب بہت کام ہی تھا وہ اس وقت ایک دم خاموشی میں بیٹھے رہتے ہیں سارے خاصی عمر ہو گئی لیکن کام بہت کیا انہوں نے اچھی بات تلخیم فرماتے ہیں تو ایک خوبی ہے ان کے اندر ایسا اور جو بھی ہے ایک ہونا چاہیے مسئلہ اگر بس کندر سے آتے ہو مسئلہ تلاش کرو وہی اللہ والے کراتے ہیں جنہوں نے اپنا تشکر کرایا عمل کیا ان کے پاس جاؤ گے تو وہی ملے گا اسی کو روی اللہ تعالیٰ فرما دی کون ماں صادقین ان کے پاس جاؤ ڈرا اللہ تعالیٰ نے اتق اللہ اللہ سے ڈرو یہ فرماتے کون ماں صادقین ان کے پاس جاؤ تو خلاصہ یہ کہ دیکھو طبیعت کو تم شریف جوان بنا دو شریعت کیا کہتے ہیں عمل کریں گے منوانے نہیں کریں گے اور جس جب کو منانے کی طرح ہو گئے اپنے کو ادھر ڈال دو جو کہ بہت ٹھیک ہے شریف کا بھی ہو جاتا یہ کیسے پیدا ہو تین چیز یاد کر لو کثرت ذکر اجتناب معصیت فکر آخرت اللہ تعالیٰ کا نام لو کثرت سے لو اس میں سب کچھ آ گیا فراز واجبات کثرت ذکر اجتناب معصیت گناہ سے بچو فکر آخرت تو یہ آخرت کرو کہ میں جانا دنیا سے
اس میں لگو کامیاب ہو جاؤ. بس یہ کہ اس کو ضائع مت کرو. امت پہ عذاب آ رہا ہے, امت پر شاد حال ہے کہ عرب کے عجم چونکہ سنت بغاوت ہو رہی ہے, محفل والی آباد, ٹی ہاؤس بہت آباد, شادی خانے والی آباد, نماز غارت ہو رہی ہے, حلال حرام سے تمیز نہیں ہو رہی ہے. وہ گوشت کھاؤ گے جو حرام ہے, کیسے دعا قبول ہو تمہاری طبیعت درست ہے؟ کتنے لوگ مرغے کھا رہے ہیں آج کل؟ آج کل تو اللہ ماشاء اللہ کہنا پڑے گا, نام طور پر حرام گوشت کھا رہی تھی, دعا قبول نہیں ہوگی اس کی. چکن بریانی, روسٹڈ چکن, چکن قورمہ, طبیعت درست نہیں ہے, ایک گوٹی پیٹ میں چلی حرام ہے, وہ دعا قبول نہیں ہوگی. ہم لوگ دعا یہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ رکھا ہے, لیکن یہ ہے کہ حرام سے تو بچو. کتنی شادی خانے آج کل چل رہے ہیں, سپلائر مسلمان, لینے والے مسلمان, کھلانے والے, کھانے والے, اور یہ حرام کھا رہے ہو تم. سب مسلمان ہیں, تو آپ کو دعوت دے رہے تم, دعا قبول نہیں ہوگی تمہاری. کوئی نہیں ہوا ہے, ہم کریں گے ایشا ترپوری کو. تو احتیاط کرو, جہاز کرو, ریل میں کو بالکل کھائی نہیں گوشت مرغ کا, اور گھروں میں بہنوانوں کو لوگ ایسا ابھی آئی ہے کہ ہم نے خود اپنے آنکھوں دیکھ لیا مسلمان وظیفہ کرتے ہوئے, بالکل کاٹ چاٹ کر پیتے سے لے رہے ہیں, تو دو دو کونچا تین دن کو سپلائی کر کب کاٹ کب ذبح کیا تم نے؟ وہ ایک بوٹی چلی پیٹ حرام ہے, دعا قبول نہیں ہوگی تمہاری. آج وہ دعائیں کرتے ہیں, روز دعائیں کرتے ہیں, خدا قبول نہیں ہوتی, اس لیے کہ حرام پیٹ میں چلا گیا. استغفار کرو, کوئی دعا کے بعد اللہ حرام نے بچا لیجیے. ہر جگہ بچی گھر میں دال روٹی کھا لو, تم شادی میں ہم گئے پنیر ہوتا ہے, سبزی ہوئی کھا لو, ہم گوشت نہیں کھائیں گے. کوئی مشکل نہیں کر دو, دیکھو بھائی جو کسی اللہ تعالیٰ عذاب عام ہو رہا ہے, جو قوم جو ہے ان کے شفاعت دیکھی ہے. ایک وقت آئے گا شاول اللہ صاحب شافع کش ہوا تھا ان کو عہدے شریف پر, ایک وقت آئے گا کہ مسلمان مغروب ہو جائے گا. اس ملک کے لیے بتلوایا تھا, 200 برس ہو گئے اس کو, اب تو مغروب ہم لوگ, جہاں جاتے ہیں وہاں پیچھے جاتے ہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں, ذلت ہوتی ہے, داڑھی والا ہے اس کو چیز کرتے ہیں اس کو, چونکہ ہماری سمجھوں پر پیشن گزری کیا اور شادی آ گئی. انہوں نے اور فرمایا کہ ایسے تو اللہ تعالیٰ ایک قوم پیدا کرے گی جو غیروں سے ہوگی وہ آگے بڑھے گی. ابھی فتلا کے غیر لوگ ہیں بیدر کے علاقے میں 2.5 لاکھ, انہوں نے توبہ کر لے کے میں اس مذہب سے توبہ کرتا ہوں, اسلام داخل تو نہیں ہوئے بھی انہوں نے, افغان میں نشہ بالکل ہے, اور وہ تعداد 40 لاکھ قریب ہے, سب کو انہوں نے اجاگر نہیں کیا, 2-2 لاکھ 2.5 لاکھ پر. اب اس دعوت دینے والا کوئی پہنچا ہم کہتا ہے ایک وقت عملی سے, میں نے کہا دو چیز عرض کر دیا, بہت پر مفتی بھی ہے کہ تم یہ ان کو دعوت دو. ایک بات یہ کہ اسلام کیا کہتا ہے, اسلام کہتا ہے کہ ایک کی مانو انہیں کی مانو, یہ اسلام ہے. بہت خوشی ہوگا کہ دو چھوٹا جملہ بہت وزنی جملہ ہے, ایک کی مانو انہیں کی مانو, اسلام دعوت ہو گئی ہماری, توحید کی دعوت دے دی. اسی لیے مبلغ کے لیے 3 چیز لازم ہونا, مبلغ نہیں ہے وہ, موقع شناسی, مردم شناسی, حس شناسی, وہ ہے مبلغ. آ کے تم لوگ بیان کرتے رہتے ہیں, جھگڑا کیوں ہوتا ہے؟ موقع دیکھا نہیں, اس نے کیا کہنا دیکھا نہیں, کون شخص معلوم نہیں, جھگڑا لازم مبلغ کے لیے, جو تبلیغ کرنا چاہے اس کے لازم ہے. مردم شناسی, موقع شناسی, حس شناسی, یہ سیکھنا پڑے گا تبھی تو کام کرو گے. استغفار کرو کثرت کے ساتھ, مالک سے رجوع کرنے کا طریقہ یہ کہ استغفار لگو, اور جتنا استغفار لگو گے قلب نور پیدا ہو جائے گا. اس بندے نے اپنے گناہوں سے توبہ کی, اپنے آپ گناہوں سے روکے رکھا, میری وجہ سے میری ڈر ہے غالب آ گئی, اس کو معاف کر دو. تو یہ کیا مشکل ہے؟ اور نبی کی آخری دعا آپ کو بتا دوا ہے, یہ سب لوگ اس کی ساتھ ہونا چاہیے. دو جملے صرف بڑے بزرگ جملے, اس پہ آپ کا انتقال ہوا. اللہم صلی ورحمنی, اس کی کثرت کرو, یہ نبی کی آخری دعا ہے. اللہم صلی ورحمنی, اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے, ایک ہے ڈاکٹر اولیا خان صاحب بڑے منورہ کے, انہوں نے کہا جیسے تمہیں تلقین کی اللہ معمول ہے, صبح آنکھ کھلتی سوتے وقت یہ پڑھتا رہتا ہوں, مجھے بہت سکون ملتا ہے, بہت ہلکے پڑے
اللہم اغفر لی وارحمنی، اس کی کثرت کرو گے قلب نور پیدا ہو جائے. سبحان اللہ وبحمدہ، استغفر اللہ واتوب الیہ. اللهم صل على سيدنا وعلى سيدنا وعلى آل سيدنا وعلى سيدنا وعلى آل سيدنا وعلى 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 سي